الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة مائدہ کی تقریباً 110 آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے 110 آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کر کے انہیں اپنی نعمت یاد دلائی تھیں احسانات یاد دلائے تھے اللہ نے ارشاد فرمایا اذ قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم اے جب یاد کیجئے کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ اذکر نعمتی علیکا تو خود پر میری نعمت کو یاد کر یعنی اس نعمت کو یاد کر جو میں نے تجھ پر نازل فرمائی وعلی والدتک اور تیری والدہ پر عیسیٰ علیہ السلام پر جو نعمتیں اور انعامات ہوئے اس کا تذکرہ آگے اب اللہ نے خود ارشاد فرمایا اور ان کی والدہ پر احسان یہ فرمایا کہ ان کو جہان کی عورتوں پر ایک فضیلت عطا فرمائی اور یہ واحد خاتون ہیں کہ بغیر شوہر کے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے بیٹا عطا فرمایا اور اس طرح اپنے ایک عظیم قدرت کی نشانی کے اظہار کے لیے ان کو منتخب کیا گیا اذ ایدتک بروح القدس اور یہ اب احسانات کا تذکرہ شروع ہوا کہ جب کہ مدد کی میں نے تیری جبریل کے ساتھ یعنی جبریل امین ان کی امداد فرماتے تھے تکلم الناس فی المہد وکہلا اور تو کلام کرے گا لوگوں سے جھولے میں اور پختہ عمر میں یہ آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اس سے دو چیزیں معلوم ہوئیں ایک یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام کا ایک معجزہ کہ آپ نے بچپن میں لوگوں سے جھولے میں کلام فرمایا تھا اور دوسرا آپ کو جب اللہ نے آسمان پر اٹھایا اس وقت آپ پختہ عمر کے نہیں تھے لہذا جب اللہ نے غیبی خبر دی کہ آپ پختہ عمر میں کلام کریں گے تو اس سے لازم ثابت ہو گیا کہ آپ دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے اس وقت آپ پختہ عمر میں ہوں گے ایک روایت کے مطابق آپ 33 سال کے جوان ہوں گے اور پھر آپ لوگوں سے کلام فرمائیں گے وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ اور جبکہ یعنی یہ بھی نعمت کہ جبکہ میں نے تجھے سکھا دی کتاب اور حکمت اور تورات اور انجیل وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطَّيْنِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي اور جبکہ تو بناتا ہے پرندے کی یعنی مٹی سے ایک پرندے کی سی صورت میرے حکم سے پھر تو اس میں پھونک مارتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے پرندہ میرے حکم سے یعنی یہ ایک معجزہ مزید یاد دلایا ایک نعمت کا اللہ تبارک و تعالی نے جو احسانات اور نعمتیں بیان فرمائیں کہ ہم نے آپ کو نعمتیں عطا فرمائیں ان میں سے ایک کا تذکرہ یہ بھی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مٹی سے پرندے بناتے تھے پھر اللہ کے حکم سے پھونک مارتے تھے تو وہ زندہ ہو جایا کرتا تھا وَتُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ اور تو پیدائشی اندھے کو اور سفید داغ والے کو بِإِذْنِ میرے اذن سے میرے حکم سے شفا دیتا ہے وَتُبْرِئُ تو شفا دیتا ہے وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَ بِإِذْنِ اور جبکہ تو مردوں کو میرے حکم سے زندہ نکالتا ہے تو یہ تمام اللہ نے احسانات یاد دلائے جو ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی عرض کیے تھے یہاں پر قابل توجہ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام خلاف عادت خارق عادت کاموں کی نسبت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف فرمائی ہے یعنی فتنفخو تو پھونک مارتا ہے تخلقو تو بناتا ہے تبرئو تو شفا دیتا ہے تخرجو تو نکالتا ہے الموتا مردوں کو بِإِذْنِ میرے یعنی مردوں کو زندہ نکال دیتا ہے میرے حکم سے یعنی ان کو زندگی دے دیتا ہے تو اس سے معلوم ہوا کہ اصل تو فاعل حقیقی اللہ تبارک و تعالی کی ذات کریمہ ہے اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا لیکن اللہ تبارک و تعالی دنیا میں اپنے افعال کے اظہار کے لیے بسا اوقات بلکہ اکثر اوقات کوئی نہ کوئی سبب کوئی نہ کوئی وسیلہ اختیار فرماتا ہے جیسے پرندے کو زندہ کر دینا یعنی مٹی سے بنا ہوا پرندہ اس کو زندہ کرنا یہ اللہ کا ہی کام ہے لیکن اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو سبب بنایا اسی طرح شفا دینا اندھے کو بینائی عطا فرما دینا یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی دست قدرت میں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا میں عیسیٰ علیہ السلام کو اس کا سبب قرار دے دیا اور اسی طرح مردوں کو زندہ کرنا یہ اللہ ہی کا کام ہے
کسی بشر کی اتنی طاقت نہیں کہ بغیر اللہ تعالیٰ کے حکم سے کسی چیز کو زندہ کر سکے، لیکن اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو ان مردوں کی زندگی کے لیے ایک وسیلہ قرار دیا، ایک ذریعہ بنایا، اور وہ ذریعہ بالکل جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ زندہ فرماتا ہے، آپ اسی طریقے سے آپ نے اس کو زندہ کیا، لیکن اللہ کے حکم سے، اور حقیقتاً فعل اللہ کا ہے، وسیلہ، ذریعہ، سبب عیسیٰ علیہ السلام۔ اور اب اس میں قابل توجہ بات یہ ہے کہ تمام کام کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، فاعل حقیقی وہی ہے، مؤثر حقیقی وہی ہے، لیکن ان تمام کاموں کی نسبت پھر بھی عیسیٰ علیہ السلام کی طرف فرمائی۔ اس سے معلوم ہوا کہ بعض اوقات فاعل حقیقی کی طرف نسبت نہیں کی جاتی بلکہ سبب کی طرف کر دی جاتی ہے، اور جب ہم سبب کی طرف کسی فعل کی نسبت کرتے ہیں تو اس سے کفر و شرک وغیرہ کوئی ثابت نہیں ہوتا۔ اب یہ کہا جا سکتا ہے، جیسے خود قرآن کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے شفا دی، عیسیٰ علیہ السلام نے اندھے کو بینائی عطا فرمائی، عیسیٰ علیہ السلام نے مردہ کو زندہ کر دیا۔ اب یہ کہنے کی بھی ضرورت نہیں کہ اللہ کے حکم سے، کیونکہ یہ بات ثابت شدہ ہے کہ اللہ کے حکم کے بغیر تو بڑے سے بڑا نبی بھی ایک تنکا بھی یہاں سے اٹھا کے یہاں نہیں رکھ سکتا۔ اللہ کی عطا سے، اللہ کے کرم سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کی اجازت سے انبیاء علیہ السلام بھی کام کرتے ہیں۔ لہٰذا جیسے آج کل یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ فلاں ولی نے مجھے بیٹا عطا فرما دیا، اب اگر اس میں اس کا نظریہ یہ ہے کہ میں نے ان کے مزار پر جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے عطا فرما، اور ان بزرگ سے بھی ریکویسٹ کی تھی، ان بزرگ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے ان بزرگ کی دعا سے مجھے بیٹا عطا فرما دیا، تو سبب چونکہ بزرگ بنے، لہٰذا اگر وہ بزرگ کی طرف نسبت کر دیتا ہے کہ ان بزرگ سے بھی مجھے بیٹا ملا ہے، تو یہ نسبت مجازی طور پہ نسبت کہلائے گی اور اس میں شرک کا کوئی شائبہ نہیں۔ اگر اس میں شرک کا شائبہ ہوتا تو پھر خود قرآن عظیم میں شفا دینے کی نسبت اللہ نے اپنی طرف نہیں فرمائی بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف فرما دی، تو معاذ اللہ قرآن عظیم شرک کی دعوت دینے کے لیے نہیں آیا، یہ تو شرک کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ لہذا خلاصہ کلام یہ ہے کہ بعض اوقات کسی کام کی نسبت جس کی طرف حقیقتاً کرنی چاہیے، جب ہم اسی کی طرف کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں نسبت حقیقیہ، اور بعض اوقات افعال کی نسبت جس کی طرف کرنی چاہیے ہم اس کی طرف نہیں کرتے ہیں بلکہ ان افعال کا جو سبب بن رہا ہوتا ہے ہم اس کی طرف نسبت کر دیتے ہیں، تو اسے کہتے ہیں نسبت مجازیہ۔ تو مجازی طور پہ ہم کسی بھی فعل کی نسبت مخلوق کی طرف کر سکتے ہیں اس عقیدے کے ساتھ کہ حقیقتاً اس چیز کی نسبت اللہ کی طرف ہی ہونی چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، قرآن پاک اس کی دعوت دے رہا ہے۔ لہٰذا جب ہم کسی پر کفر یا شرک کا کوئی فتویٰ لگانے لگیں تو پہلے ان تمام پہلوؤں پہ غور و تفکر کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر سامنے والا یہ کہتا ہے کہ ان بزرگ نے یہ زمین سے فصل اگا دی، اب اس پہ فوراً کفر و شرک کا فتویٰ اس وقت تک جاری نہیں ہوگا جب تک ہم متکلم سے اس کی وضاحت طلب نہ کر لیں کہ کیا مطلب، کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بزرگ بغیر اللہ کی عطا سے زمین سے کچھ نکالنے پر قادر ہیں؟ اگر وہ کہے کہ نہیں، میں تو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس زمین سے جو فصل وغیرہ نکلی وہ اللہ نے ہی نکالی ہے، لیکن وسیلہ یہ بزرگ بن گئے کہ انہوں نے دعا کی تھی تو فصل نکل آئی۔ تو اب چونکہ وہ اصل میں فاعل حقیقی اللہ تعالیٰ ہے، فصل کے نکلنے کی نسبت اللہ کی طرف کرنی چاہیے، تو نسبت حقیقیہ ہوئی، لیکن اس نے اللہ کی طرف منسوب کرنے کے بجائے جو بزرگ سبب بنے تھے ان کی طرف منسوب کر دیا، تو یہ ہوگی نسبت مجازیہ، اور نسبت مجازی میں کوئی حرج نہیں ہوتا، جیسے کہ قرآن میں خود عیسیٰ علیہ السلام کی طرف یہ نسبتیں کی گئی ہیں۔ اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے، بعض اوقات اس میں بہت زیادہ افراط و تفریط ہوتا ہے، مسلمان کو بعض اوقات انہی امور پر عدم توجہی کی بنا پر کفر و شرک کا فتویٰ لگا دیا جاتا ہے، اور بعض لوگ انہی چیزوں کو مطلب بنیاد بنا کر بہت سے امور میں بہت زیادہ غلوف کر جاتے ہیں اور بہت آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہر چیز کی ہی نسبت پھر مخلوق کی طرف کرنے لگ جاتے ہیں، اور اس میں بہت شدت کے ساتھ وہ یہ عمل کرتے ہیں۔ تو بہت ہی سوچ سمجھ کر اور بالکل شرعی تقاضوں کے مطابق ان نسبتوں کا استعمال کرنا چاہیے۔ آگے اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ، یہ تمام احسانات اللہ تعالیٰ یاد دلا رہا ہے، اپنی نعمتیں یاد دلا رہا ہے، اور جب کہ روک لیا میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے، اذ جئتہم بالبینات، جس وقت تو ان کے پاس واضح نشانیاں لے کر آیا تھا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے معجزات کو ظاہر کیا تو یہود جو بنی اسرائیل یہود تھے،
انہوں نے اپنے قلب میں آپ کے متعلق بغض اور کینہ محسوس کیا تو یہ آپ کے قتل کے در پہ ہوئے اور اللہ تبارک و تعالی نے پھر آپ کو آسمان کی طرف اٹھا لیا تھا۔ یہ اسی کا تذکرہ ہے۔ اور یہ بھی نعمت یاد کرو کہ جب میں نے تمہیں بنی اسرائیل سے بچا لیا تھا، اس سے محفوظ رکھا تھا، اس وقت جبکہ تم ان کے پاس واضح نشانیاں لے کر آئے تھے۔ فقال الذین کفروا منہم، تو کہا ان میں سے ان لوگوں نے جو کافر ہوئے کہ ان ھذا الا سحر مبین، کہ یہ تو نہیں مگر کھلا جادو۔ یعنی انجیل وغیرہ کو دیکھ کر، اس طرح آپ کے معجزات کو دیکھ کر انہوں نے انکار کیا اور اس کو کھلا جادو قرار دیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے معجزات کے انکار کو کفر کا طریقہ، کافروں کا طریقہ قرار دیا ہے۔ اسی سے علماء متکلمین نے یہ مسئلہ اخذ کیا کہ معجزات کا انکار کرنا کفر ہوتا ہے، لہذا تمام معجزات پر ایمان رکھنا لازم ہوتا ہے۔ جو ہمیں معجزے پتہ چلیں کہ ایک نبی سے صدور پذیر ہوئے ہیں تو ہمیں اس پہ ایمان رکھنا لازم ہوگا، معجزے کا انکار کرنا جائز نہیں ہوتا۔ یہاں ضمناً یہ بھی عرض کر دیتا ہوں کہ جس علم میں عقائد اسلام کو دلائل کے ساتھ ثابت کیا جائے اسے علم کلام کہتے ہیں، اور جو علماء اس علم کلام سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ دلائل وغیرہ جمع کرتے ہیں، عقائد کو ثابت کرتے ہیں، انہیں علماء متکلمین کہا جاتا ہے۔ تو یہ میں نے عرض کیا کہ علماء متکلمین نے اسی قسم کی آیات کو دلیل بنا کر یہ عقیدہ واضح فرمایا کہ اگر کوئی معجزات کا انکار کرے گا تو یہ کفر ہوگا۔ وَإِذْ، اور جب، اَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي، اور وہ نعمتوں کا چونکہ تذکرہ چل رہا ہے، اور وہ نعمت بھی جبکہ میں نے وحی فرمائی حواریوں کی طرف، عیسیٰ علیہ السلام کے جو ساتھ رہنے والے تھے، جیسے ہمارے نبی کے ساتھ رہنے والوں کو صحابی کہا جاتا ہے، ان کے ساتھ رہنے والوں کو حواری کہا جاتا تھا، اور یہاں وحی سے مراد الہام ہے کیونکہ وحی نبی کے ساتھ خاص ہوتی ہے، اور اس سے مراد الہام ہے، یعنی ان کے قلب میں براہ راست کوئی بات ڈال دینا، اللہ کی طرف سے جب کوئی بات ڈالی جاتی ہے اس کو الہام کہا جاتا ہے۔ اور جب کہ الہام فرمایا میں نے حواریین کی طرف کہ وہ ایمان لائیں میرے ساتھ اور میرے رسول کے ساتھ، یعنی عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے کر آئیں، تو گویا کہ یہ بھی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک انعام تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ان پر زیادہ محنت نہ کرنی پڑی، براہ راست اللہ کی طرف سے الہام کردہ ہدایت کی وجہ سے وہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف مائل ہو گئے۔ قالو، تو انہوں نے کہا، آمنا، ہم ایمان لائے، واشہد، اور تو گواہ ہو جا، بأننا مسلمون، اس بات پر کہ بے شک ہم مسلمان ہیں، فرما برداری کرنے والے ہیں۔ اذ قال الحواریون یا عیسیٰ بن مریم، یاد کریں کہ جب کہا حواریوں نے اے عیسیٰ بن مریم، هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائدة من السماء، کیا آپ کا رب اس بات کی استطاعت رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے کہ وہ اتارے ہم پر آسمان سے ایک خوان۔ خوان یعنی جیسے دسترخوان ہوتا ہے، جب اس کے اوپر کھانا وغیرہ رکھ دیا جاتا ہے اس کو مائدہ کہا جاتا ہے، تو ان کی خواہش یہ ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی آسمان سے ایک دسترخوان اتارے جس پہ کھانے وغیرہ ہوں۔ لیکن سوال کا اسلوب جو تھا وہ ذرا غیر مناسب تھا، کہ ان کا اسلوب، انہوں نے یہ کہا کہ کیا آپ کا رب اس بات کی استطاعت رکھتا ہے کہ وہ آسمان سے ایک دسترخوان اتارے جس پہ کھانا وغیرہ موجود ہو، تو اس سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ انہیں اللہ تبارک و تعالی کی قدرت پر کامل یقین حاصل نہیں، بظاہر، حالانکہ وہ مومن تھے اور ان کو یقین تو تھا، بظاہر ایسا لگتا تھا۔ اس لیے عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، قولا، آپ نے فرمایا، اتقوا اللہ ان کنتم مؤمنین، تم اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو اگر تم مومن ہو۔ یعنی کیسی بات کر رہے ہو کہ اللہ تبارک و تعالی استطاعت رکھتا ہے تو وہ نازل فرمائے، یا مراد کہنے کا یہ ہے کہ تمہارا ایمان تو اس پر ہے کہ اللہ تعالی استطاعت رکھتا ہے، لیکن اس قسم کے سوالات نہ کرو کہ خاص طور پر، مطلب یہ کہ ایسی چیزیں منگواؤ کہ جو عام طور پہ عادی طور پر نہیں آتی ہیں، کہ ہو سکتا ہے پھر اللہ تبارک و تعالی ان نعمتوں کے جواب میں تمہیں بہت زیادہ آزمائش میں مبتلا فرمائے۔ قالو، انہوں نے کہا کہ نرید ان ناکل منہا، اے عیسیٰ کہ ہم تو یہ ارادہ کرتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس میں سے کھائیں، وتطمئن قلوبنا، اور ہمارے دل بالکل مطمئن ہو جائیں، ونعلم ان قد صدقتنا، اور ہم اچھی طرح یہ جان لیں، ہمیں علم حاصل ہو جائے کہ بے شک آپ نے ہم سے سچ فرمایا۔ تو
تو اطمینان قلبی کے لیے، آپ کے قول کے صدق کے واضح طور پہ اظہار کے لیے، اور ہم اپنے کھانا پینا بھی چاہتے ہیں، اس لیے ہم نے یہ کہا کہ کیا اللہ تعالیٰ ایسا دسترخوان ہمارے لیے اتار دے گا. وَنَكُونَ عَلَيْهَا مِنَ الشَّاهِدِينَ، اور اس لیے بھی تاکہ ہم اس پر گواہ ہو جائیں، یعنی جو بعد میں آنے والے ہم انہیں بتا سکیں کہ بھائی واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا ایک معجزہ دکھایا، اور یہ معجزہ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر ایسا معجزہ جاری ہوا، اور عیسیٰ علیہ السلام واقعی اللہ کے نبی ہیں. اب جب یہ انہوں نے بات کہی تو یہ مفسرین نے بیان کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا تم ایسا کرو کہ 30 روزے رکھو، اور 30 روزے رکھنے کے بعد پھر جب وہ لوگوں نے آ کے بتایا کہ 30 روزے پورے ہو چکے ہیں، تو عیسیٰ علیہ السلام نے موٹے کپڑے پہنے، یعنی اپنی حالت ایسی بنائی کہ دعا کی مقبولیت کے لیے اقدامات آپ نے فرمائے. موٹے کپڑے پہنے، 2 رکعت نماز پڑھی، پھر انتہائی خشوع خضوع کے ساتھ روتے ہوئے بارگاہ الہی میں یہ عرض کی جو آگے ذکر کی گئی ہے. قالا، فرمایا عیسیٰ بن مریم، عیسیٰ بن مریم نے، اللہم اے اللہ، ربنا ہمارے رب، انزل علینا مائدتا من السماء، تو نازل فرما ہم پر آسمان سے ایک دسترخوان، تکون لنا عید لاولنا و آخرنا و آیتا من کا، تاکہ وہ ہو جائے ہمارے لیے عید، ہمارے پہلے والوں کے لیے بھی، ہمارے بعد والوں کے لیے بھی، اور تیری طرف سے ایک واضح نشانی بھی ہو جائے. ورزقنا، اور ہمیں رزق عطا فرما، وانت خیر الرازقین، اور تو بہتر رزق عطا فرمانے والا ہے، یعنی تمام جو کچھ کوئی عطا کر سکتا ہو ان سب میں سب سے بہترین عطا کرنے والا تو ہی ہے. تو اس میں دیکھیں ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ عیسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ اے ہمارے رب، تو ہم پر آسمان سے ایک دسترخوان نازل فرما تاکہ ہم اس کو عید بنا لیں. اس کو عید بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اس دن کو عید منا لیں، اس میں خوشی کا اظہار کریں، عبادات کی کثرت کریں کہ اللہ کی طرف سے ایک ایسا انعام نازل ہوا. معلوم یہ ہوا کہ جس دن میں یا جس موقع پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کوئی انعام نازل ہو، اس کو عید بنا لینا، اظہار خوشی کا ذریعہ بنانا، یا اس وقت خوشی کا اظہار کرنا، اس میں خوشی کا اہتمام کرنا، یہ انبیاء علیہ السلام کا طریقہ بھی رہا ہے. یقینی سی بات ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نے یہ ارادے کا اظہار کیا تو اس کی تکمیل بھی کی ہوگی، کیونکہ مائدہ نازل ہوا تھا، اور آگے جیسے اس کا ذکر بھی آ رہا ہے، تو پھر آپ نے عید بھی منائی ہوگی، یعنی خوشی کا اظہار کیا ہوگا اس دن پر. اس دن جب بھی وہ دن آتا ہوگا، خاص طور پر آپ اس میں اہتمام فرماتے ہوں گے کہ اس میں اللہ کا ہم پر انعام نازل ہوا. اسی سے استدلال کر کے علماء اسلام نے بیان فرمایا کہ جس دن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں جلوہ افروز ہوئے، اس دن میں خوشی کا اظہار کرنا بھی اس آیت کے تحت آئے گا. اور اس سے استدلال کیا جا سکتا ہے کہ جیسے جب دسترخوان نازل ہوا، جس سے وقتی طور پر لذت حاصل ہوئی، کچھ کھانا وغیرہ ملا اور اللہ کی ایک واضح نشانی تھی، تو اس پر عیسیٰ علیہ السلام نے اور آپ کے ساتھیوں نے اظہار خوشی کیا، تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے اور بہت بڑی نعمت ہیں، تو ان کی آمد پر بدر جولہ خوشی منانی چاہیے. لہذا آمد سرکار پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ پر خوشی کا اظہار کرنا، بشرطے کہ جائز طریقے سے ہو اور شرعی قیودات کے ساتھ ہو، یہ قرآن عظیم سے ہی ثابت ہے، اور اس کی اجازت بھی گویا کہ ثابت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کو منع نہیں کیا تھا کہ آپ اس دن کو عید کیوں منا رہے ہیں، جبکہ اللہ نے تو حکم نہیں دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ چونکہ اللہ نے ممانعت نہیں فرمائی، اس لیے جس دن کوئی انعام وغیرہ ملے، اس دن اظہار تشکر کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لانا، عبادات کی کثرت کرنا، اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ عیسیٰ علیہ السلام کی سنت قرار دیا جا سکتا ہے. قال اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، انی منزلہا علیکم، کہ بے شک میں تم پر اس دسترخوان کو نازل فرماؤں گا، فمن یکفر بعد منکم، پھر جو اس دسترخوان کے نزول کے بعد کافر ہوگا تم میں سے، فإن يعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين، تو بے شک میں اسے ایسا عذاب دوں گا جو عالمین میں سے کسی پر بھی ایسا عذاب نازل نہیں کیا گیا ہوگا. اس کے بارے میں انشاءاللہ مزید کلام ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.